أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم حاضرین مجلس، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا ہمارا یہ نماز کے احکام و مسائل کے تعلق سے چھٹا ورکشاپ ہے. اس ورکشاپ میں بقیہ گزشتہ ورکشاپ کے جو چند عناوین باقی رہ گئے تھے، جس کی طرف ابھی شیخ نے اشارہ کیا، ان بقیہ نوافل کا ذکر ہوگا، اور اس کے بعد جنازے کے جو احکام مسائل ہیں اس کا بیان ہوگا، اور آخر میں غسل میت کا عملی طریقہ جو ہے انشاءاللہ پیش کیا جائے گا. سب سے پہلا جو میرا موضوع ہے صلاۃ التسبیح، نماز تسبیح. ایک نفل نماز ہے جو ایک خاص طریقے سے جو ہے ادا کی جاتی ہیں. اس نماز کو صلاۃ تسبیح، نماز تسبیح اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں جو ہے اللہ رب العالمین کی کثرت سے جو ہے تسبیح بیان کی جاتی ہے. تقریباً یہ چار رکعت جس کا میں آگے ذکر کروں گا اس کی کیفیت، ہر رکعت میں جو ہے تقریباً 75 مرتبہ جو ہے اللہ رب العالمین کی تسبیح بیان کی جاتی ہے. اس لیے اس کثرت کے لیے اس کو تسبیح، نماز تسبیح، صلاۃ تسبیح جو ہے کہا گیا ہے. اس کے حکم کے سلسلے میں سب سے پہلے صلاۃ التسبیح کے سلسلے میں جو احادیث وارد ہیں، جو روایتیں آئی ہیں کتب حدیث میں، اس کی تخریج کے تعلق سے اور اس سلسلے میں علماء کے کیا اقوال ہیں، میں کچھ روشنی ڈالتے ہوئے جو ہے بات کو آگے بڑھاتا ہوں. سب سے پہلے مسئلہ یہ ہے کہ صلاۃ التسبیح حدیث سے ثابت ہے یا نہیں. اس سلسلے میں جو روایت آئی ہے اس کو امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن میں، اور اسی طرح ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن میں، ابن خدیمہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے صحیح میں، اور امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مستدرک حاکم میں، امام بیہقی نے اپنی سنن میں، اسی طرح دعوت کبیر میں، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جزء القراء قلف الامام میں اس حدیث کو جو ہے نقل کیا ہے. یہ روایت، یہ حدیث جو ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے علاوہ صحابہ میں سے فضل بن عباس، عبداللہ بن عمر، علی بن ابی طالب، جعفر بن ابی طالب، ام سلمہ، ابو رافع رضی اللہ عنہم اجمعین سے جو ہے یہ روایت مروی. اس حدیث کے صحیح اور ضعیف ہونے کے سلسلے میں جو ہے علماء کے اقوال ہیں. چونکہ اس نماز کے سلسلے میں متقدمین اور متاخرین کے درمیان کافی اختلاف رہا ہے، اور بعض لوگوں کے نزدیک جو ہے بالکل نماز جو ہے یہ کہیں کہ وہ اس سے بالکل، بعض لوگ بالکل ناواقف، اور اگر اس کے نماز کی جو کیفیت ہے آگے میں ذکر کروں گا اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ نماز کا یہ طریقہ بالکل عام نمازوں کے سے ہٹ کر ہیں، اس کے برخلاف ہیں. اس لیے بعض علماء نے یہاں تک کہا
حدیث کو جو ہے اس کی طرق مختلف طرق کو دیکھنے کے بعد، کیونکہ اکثر جو طرق ہیں وہ ضعیف ہیں، اس کو دیکھنے کے بعد اور نماز کی جو کیفیت بیان کی گئی ہیں کس طریقے سے نماز پڑھنا ہے اور اس میں تسبیح کتنے مرتبہ پڑھنا ہے، اس سلسلے میں بعض علماء نے یہ بھی کہا کہ ایسے محسوس ہوتا ہے کہ یہ نماز جو ہے صحیح نہیں، بعض علماء نے اس طرح کے الفاظ جو ہے کہیں. بہرحال علماء کے جو ہے اس سلسلے میں، اس حدیث کے صحیح اور ضعیف ہونے کے سلسلے میں دو اقوال ہیں. پہلا قول، علماء کی ایک بڑی جماعت ہیں جس نے اس کو ضعیف قرار دیا ہے، جس میں بہت سارے علماء ہیں، امام وقیلی ہیں، ابن العربی مالکی، امام نووی شرح المحذب میں، اسی طرح شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، حافظ ابن حجر تلخیص الحبیر میں، اور اسی طرح عبد الرحمن ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب موضوعات میں اس کو نقل کیا ہے. اور یہ علماء اور کچھ اور علماء ہیں جنہوں نے اس حدیث کو جو ہے ضعیف قرار دیا ہے. دوسرا جو قول علماء کی دوسری جماعت جنہوں نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے، اس میں ابو بکر آجری اور اسی طرح امام ابو داؤد، امام مسلم، خطیب بغدادی، امام زرکشی، حافظ ابن سلام، اسی طرح سراج الدین بلقینی، امام ابن مندہ، امام حاکم، امام مندری، امام بیحقی، ابو موسیٰ المدینی، اسی طرح امام دار القطنی اور امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے تہذیب الاسماء واللغات میں اس حدیث کو جو ہے صحیح قرار دیا ہے. اور امام دیلمی رحمۃ اللہ علیہ نے مسند الفردوس جو ان کی کتاب ہیں اس میں فرماتے ہیں، صلاۃ التسبیح اشہر الصلوات واصحہا اسنادا، کہتے ہیں کہ صلاۃ التسبیح جو ہیں تمام نفل نمازوں میں سب سے زیادہ مشہور اور سندن سب سے زیادہ صحیح، ان کا یہ کہنا ہے. اور بہت سارے حفاظ جو ہیں علماء کرام نے ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الموضوعات میں اس کو ذکر کرنے کی وجہ سے جو ہے سخت انہوں نے اس حدیث کی تردید کی ہے، اس کو رد کیا ہے، کیونکہ امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ اور ابن معین یحیی ابن معین نے جو ہے موسیٰ بن عبدالعزیز جو راوی ہیں ان کو سخا قرار دیا ہے. اس کے علاوہ امام بیحقی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، کہتے ہیں کان عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ یصلیھا وتداولھا الصالحون بعضھم بعض، کہتے ہیں کہ عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ صلاۃ التسبیح پڑھتے تھے اور صالحین اس کو جو ہے ایک دوسرے سے لیتے تھے. اسی طرح جیسا میں نے کہا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے علاوہ فضل بن عباس ہیں، عبداللہ بن عمر ہیں، عبداللہ بن عمر ہیں، علی بن ابی طالب، جعفر بن ابی طالب، ام سلمہ، ابو رافع رضی اللہ عنہ اجمعین بھی جو ہیں وغیرہ کی جو روایتیں ثابت ہیں اس سے بھی اس کی تائید ہوتی ہیں. اسی لیے عبید اللہ مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ جو میرات المفاتی شر مشکات المصابی کے جو ہیں شارح ہیں، ہمارے ہندوستانی عالم ہیں، کہتے ہیں والحق عندی ان حدیث ابن عباس رضی اللہ عنہما لیس بضعیف فضلا ان یکون موضوعا او کذبا بل ہوا حسن لا شک فی ذلک عندی فسنده لا ینحط عن درجۃ الحسن بل لا يبعد ان يقال انه صحيح لغيره لما ورد من شواهده وبعضها لا باس باسناده. میرات المفاتی میں جو ہیں جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 374 میں آپ نے فرمایا کہ میرے نزدیک راجے یہ ہیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی حدیث ضعیف نہیں ہیں، چاہے جائے کہ وہ موضوع یا جھوٹی روایت ہو، بلکہ اس کے حسن ہونے میں آپ کہتے ہیں میرے نزدیک کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ اس کی سند جو ہیں حسن درجے سے کم نہیں ہوتی، بلکہ یہ کہنا بعید نہیں کہ وہ صحیح لغیر ہی ہیں، اس وجہ سے کہ اس کے بہت سارے جو ہیں شواہد ہیں اور ان میں سے بعض کی سندوں میں کوئی حرج نہیں ہے. اسی طرح علامہ محمد ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ مشکات المصابیح کے حاشی میں آپ فرماتے ہیں وآشار الحاکم ثم الذهبی الى تقویته وهو حق فإن للحدیث طرقا وشواہد کثیرۃ یقطع الواقف علیہا بأن للحدیث اصلا اصیلا خلافا لمن حکم علیہ بالوضع او قال انه باطل. کہتے ہیں علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہ امام حاکم اور امام ذہبی نے اس کی تقویت کی طرف جو ہے اشارہ کیا ہے اور یہی حق بات، اب کہتے ہیں یہی حق بات ہے، کیونکہ اس حدیث کے بہت سارے جو ہے طرق اور شواہد ہیں جن کو جاننے والا قطعی طور سے کہہ سکتا ہے کہ اس حدیث کے لیے اصل اصیل ہیں، برخلاف ان کے جنہوں نے جو اس حدیث پر موضوع ہونے کا حکم لگایا ہے یا کہتے ہیں کہ وہ باطل. تو ان دونوں اقوال کو
ہمارے ہندوستان کے مشہور و معروف جو ہیں عالم دین ہمارے استاد محترم اور جماعت اہل حدیث کے مفتی فضیلۃ الدکتور فضل الرحمن المدنی حفظہ اللہ نے جو ہیں ان کے ابھی جو فتاوی کی کتابیں ابھی تک جو ہیں تین کتابیں الحمدللہ منظر عام پر آئی ہیں. اپنے فتاوی میں آپ فرماتے ہیں ان دونوں اقوال کو ذکر کرنے کے بعد کہ میرے نزدیک جو ہے دوسرا قول راجح. یہ حدیث قابل عمل ہیں اور جو چاہے نماز پڑھ سکتا ہے اور جسے نہ پڑھنا چاہیں وہ, کیونکہ نفل نماز ہیں یہ واجب نماز نہیں ہے, نفل نمازوں میں اس کا شمار ہوتا ہے, جو پڑھنا چاہیں وہ پڑھیں اور جو نہ پڑھنا چاہیں نہ پڑھیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اسی طرح اب تو یہ ان تمام اقوال اور دلائل جو میں نے احادیث کی شکل میں اشارہ جس کی طرف میں نے کیا ہے اور علماء کے کچھ اقوال بھی میں نے ذکر کیے صحت اور ضعف کے سلسلے میں, اسے پتہ چلا کہ صلاۃ و تسبیح جو ہیں حدیث سے ثابت ہیں, گرچہ کے بعض روایتوں میں ضعف کمزوری پائی جاتی ہیں لیکن اس کے دوسرے شواہد ہیں جس کی بنیاد پر حدیث جو ہیں حسن درجے کو پہنچتی ہیں اور قابل عمل ہیں. مسئلہ یہ آتا, اب وہ حدیث جو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جو مروی ہیں اس حدیث میں جو الفاظ آئے ہیں آئیے ہم اس پر غور کریں. حدیث کیا ہیں اور نماز کا جو طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے وہ کیا طریقہ و کیفیت ہیں. تو اس سلسلے میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے جو حدیث مروی ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, طویل حدیث ہیں, آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے چاچا عبداللہ عباس بن عبد المطلب جو عبداللہ بن عباس کے والد محترم ہیں کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا آپ کے چاچا سے, اے میرے چاچا کیا میں آپ کو ایک عطیہ ایک تحفہ اور ایک ہدیہ نہ دوں, کیا آپ کو ایسا فعل نہ بتاؤں جب اس کو آپ کر لیں تو اللہ رب العالمین آپ کے 10 قسم کے گناہ اول و آخر پہلے کے اور بعد کے گناہ قدیم و جدید اسی طرح آپ نے جان بوجھ کر کیے ہوں یا بھول کر آپ نے گناہ کیے ہوں, چھوٹے گناہ ہوں آپ کے یا بڑے گناہ ہوں, اسی طرح پوشیدہ ہوں آپ نے جو ہے مخفی طور سے اکیلے تنہائی میں آپ نے کیا ہوں یا ظاہر میں آپ نے کیا ہوں, ان تمام گناہوں کو جو ہے اللہ رب العالمین معاف کر دے گا. تو وہ طریقہ کیا ہے وہ فعل کیا ہے آپ نے فرمایا وہ یہ ہے کہ آپ 4 رکعت نماز اس طرح پڑھیں, صلاۃ و تسبیح کے 4 رکعت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ 4 رکعت نماز اس طرح پڑھیں, ہر رکعت میں سورہ فاتحہ, ہر رکعت میں سورہ فاتحہ اور کوئی دوسری سورت آپ پڑھیں, اور جب پہلی رکعت میں قراءت سے فارغ ہو جائیں سورہ فاتحہ پڑھ کر اور اس کے بعد کوئی ضم سورہ پڑھ کر تو قیام ہی کی حالت میں آدمی کھڑا رہیں, قیام کی حالت میں رہیں اور 15 مرتبہ یاد رکھیں 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ 4 کلمات یہ تسبیح ہیں, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. قیام کی حالت میں جب سورہ فاتحہ اور ضم سورہ پڑھ کے فارغ ہو جائے انسان تو یہ 15 مرتبہ پڑھنا ہے. کتنی مرتبہ؟ 15 مرتبہ پڑھنا ہے. پھر رکوع میں جائیں, پھر رکوع کریں, رکوع کی جو تسبیح ہے بیان کرنے کے بعد 10 مرتبہ پھر یہی کلمات. کتنے مرتبہ؟ 10 مرتبہ. کیونکہ یاد رکھیں کیونکہ ہر رکعت میں 75 مرتبہ 75 مرتبہ ہمیں پڑھنا ہے, 4 رکعت میں ہر رکعت میں 75 مرتبہ, اس لیے میں بار بار اس کو دہراؤں تاکہ آپ کو یاد ہو جائے. تو قیام میں 15 مرتبہ, پھر جب رکوع میں جائیں گے رکوع کی تسبیح کے بعد 10 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, 10 مرتبہ پڑھنا ہے. پھر رکوع سے جب سر اٹھائیں گے کھڑے ہوں گے دوبارہ, پھر جو ہے ربنا لک الحمد کہنے کے بعد پھر 10 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, 10 مرتبہ. پھر اس کے بعد آپ سجدے میں جائیں گے, اس کے بعد سجدے میں جائیں گے, سجدے میں بھی جو ہیں جو تسبیح ہیں سجدے کی اس کے بعد ہم پھر اس کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, 10 مرتبہ. پھر سجدے سے جب اٹھیں گے پھر اس کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یہ 4 کلمات جو ہیں 10 مرتبہ. پھر دوسرا سجدہ کریں گے تو دوسرے سجدے میں بھی 10 مرتبہ پڑھنا ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. پھر دوسرے سجدے سے جب سر اٹھائیں گے تو بیٹھ کر جو ہے پھر 10 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. کل کتنے ہو گئے؟ 75 مرتبہ ہو گئے. قیام میں 15 مرتبہ میں نے کہا, پھر رکوع میں 10, کتنے ہو گئے؟ 25 ہو گئے. رکوع سے اٹھنے کے بعد 10 مرتبہ
35 हो गए। पहले सजदे में 10 मरतबा 45 हो गए। सजदे से उठने के बाद 10 मरतबा 55, फिर दूसरे सजदे में 10 मरतबा 65 हो गए। फिर उठने के बाद दूसरे सजदे से उठने के बाद फिर 10 मरतबा पढ़ के उठना है दूसरे रकात के लिए, तो कुल कितने हो गए तस्बीहात 75 हो गए। तो हर रकात में 75 मरतबा 75 मरतबा जो है ये तस्बीह हमें बयान करना है। तो इस तरह चार रकात हमें पढ़ना है। कितने रकात? चार रकात पढ़ना है। यही तरीक़ा जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके चाचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब को बताने के बाद आखिर में आपने कहा, अगर आपसे हो सके ऐ चाचा जान, आपसे अगर हो सके इस नमाज को हर रोज़ एक मरतबा पढ़ें, हर दिन अगर वक्त मिलता है तो। आपने फरमाया कि एक मरतबा पढ़ें, अगर ये ना हो सके तो हर जुमा में यानी हर हफ्ते में जो है एक मरतबा पढ़ें, अगर ये भी ना हो सके हर साल में एक मरतबा पढ़ें, अगर ये भी ना हो सके तो ज़िंदगी में एक मरतबा पढ़ें, ज़िंदगी में एक मरतबा पढ़ें। इतनी आसानी जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई इस नमाज के ताल्लुक से। तो ये नमाज का जो तरीक़ा है, चार रकात नमाज हैं, हर रकात में मैंने कहा 75 मरतबा जो है तस्बीह हमें पढ़नी है। इस तरह चार रकात पढ़ के जो है सलाम आखिर में फेरना है तशहुद पढ़ने के बाद। अब एक आखिरी मसला सलातु तस्बीह के सिलसिले में, क्या इस नमाज को जो है बाजमात अदा कर सकते हैं जमात के साथ? क्या इस नमाज को, क्योंकि आज बाज़ इलाक़ों में हम देखते हैं ख़ास तौर से रमज़ान में जो है लोगों ने इसको शुरू किया है, बाजमात जो है जिसे तरावी की नमाज बाजमात हम पढ़ते हैं, बाज़ इलाक़ों में हमने देखा सुना कि वो बाजमात जो है इस नमाज को पढ़ना शुरू कर दिए, तो क्या बाजमात हम पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते? इस सिलसिले में जो है उलमा ने ये लिखा है, चूँकि जो कि हदीस में अभी जो हदीस मैंने सुनाई आपको अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत, इसमें अगर हम गौर करें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन अब्बास आपके चचा को क्या फ़रमाया इस नमाज की फ़दीलत बयान करते हुए, आखिर में कहा इन्हें इसको कम अज़ कम जो है उम्र में एक मरतबा अदा करें, उम्र में ज़िंदगी में एक मरतबा अदा करने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। लेकिन बाजमात या इनफरादी तौर से पढ़ने की फ़दीलत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताई। इस वास्ते बेहतर यही है कि जो है बाजमात पढ़ने की फ़दीलत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरफ इशारा नहीं किया, बल्कि अब्दुल अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा जो अकेले थे उनसे कहा कि आप पढ़ें, आप इसको जो है इनफरादी तौर से पढ़ें। तो इज्तिमाई शक्ल में जमात की शक्ल में जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने का सलातु तस्बीह के बारे में हुक्म नहीं दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो इन अल्फाज पर गौर करने से यही पता चलता है कि बेहतर यही है, अफजल यही है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तरीक़ा बताया है कि इनफरादी तौर से जो है इस नमाज को पढ़ें, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है तरावी की नमाज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं, आपने ज़िंदगी में 3 मरतबा तरावी की नमाज़ जमात के साथ आपने पढ़ाई है, और दीगर चंद नवाफिल जिसका जिक्र आता है उतबा बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 रकात बाजमात आपने नमाज़ पढ़ी, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर जाकर अनस और एक छोटा बच्चा उनके साथ था और पीछे उनकी वालिदा खड़ी थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफिल नमाज जमात के साथ आपने पढ़ाई। तो चंद नमाज़ें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हैं जमात के साथ पढ़ाई, लेकिन सलातु तस्बीह ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाजमात पढ़ाई और ना ही सहाबा को जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाजमात पढ़ने का हुक्म दिया है, और ना ही इससे मना किया है, ना ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। लेकिन इबादतों का मामला हम और आप जानते हैं और हर मुसलमान को जानना चाहिए कि नमाज इबादतों का मसला ऐसा है, तौकीफ़ी मामला इसको कहते हैं, तौकीफ़ी मामला है। जो तरीक़ा जिस तरीके से बताया गया है नमाज़ पढ़ना जमात के शक्ल में या इनफरादी शक्ल में, कितने रकात पढ़ना है, उसका तरीक़ा क्या है, ये तमाम मामला जो है तौकीफ़ी हैं, जो जितना बताया गया उसी पर इक्तफा करना है। हम अपनी तरफ से जो है उस नमाज को जो बाजमात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया, जिसका हुक्म आपने नहीं दिया, ख़ुद आपने अमल नहीं किया या सहाबा से जो साबित नहीं है, वहाँ हमारे लिए ज़रूरी है कि हम लोग जो हैं वहाँ वहीं पर रुक जाएं, वहीं पर रुक जाएं, अपनी तरफ से जो है कोई काम ना करें। तो इन इस वजाहत से जो है ये बात बिल्कुल वादे हो जाती हैं। और देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जो इस हदीस में ये भी गौर करें मुफरद के सगे से ख़िताब किया है, मुफरद के सगे, जमा का सगा नहीं कि तुम तमाम पढ़ो, सिर्फ मुफरद का सगा है, सिंगलर है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है सिर्फ उनको पढ़ने का हुक्म दिया।
इसलिए इख्तलाफ से बचने के लिए बेहतर यही है कि इनफरादी ही जो है इस नमाज़ को पढ़ा जाए, इज्तिमाई और बाजमात शक्ल में ना पढ़ा जाए, यही ज़्यादा जो है सही बात है। तो अल्लाह से दुआ है कि रब्बुल जलाल हम तमाम को सही मानों में जो बातें हमने सुनी हैं सलातु तस्बीह के ताल्लुक से, अल्लाह ताला हमें उसी के मुताबिक जो है अमल करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो भी सुन्नतें, जो भी बातें जिस तरह साबित हैं सही अहादीस की रोशनी में, उसी तरह जो है हमें अदा करने की और उसी के मुताबिक अमल करने की अल्लाह तौफीक अता फ़रमाएँ। और हम में से जो जितनी ताकत रखते हैं अल्लाह ताला इस नमाज़ को जो है पढ़ने की तौफीक अता फ़रमाएँ, और उसकी जो फ़दीलत है अल्लाह ताला हमें इस फ़दीलत को जो है हासिल करने की तौफीक अता फ़रमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।